अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं नाज सहतो हूँ और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल नैरेटिव विथ नाज सहतो। नाज़रीन, आज मैं आपसे पाकिस्तान की एक बड़ी पॉलिटिकल स्टोरी शेयर करने जा रहा हूँ और वो स्टोरी इमरान खान के सियासी मुस्तकबिल बल्कि पाकिस्तान के सियासी मुस्तकबिल के हवाले से है। क्योंकि इस वक्त इमरान खान जिस किस्म के शदीद दबाव में हैं और मुसलसल नाकामियाँ उनका नसीब हो रही हैं, उसके बाद वो एक ऐसा एक्सट्रीम एक्शन उठाने को तैयार हो गए हैं जिस एक्शन के नतीजे में पाकिस्तान का पॉलिटिकल मंजरनामा, पॉलिटिकल सिनारियो बदल सकता है। और इस सिलसिले में गालिबन अपोजिशन भी कोई ख़ास मदद नहीं कर पाएगी। तो गुफ्तगू इस मौजू पे करेंगे, लेकिन गुफ्तगू को आगे बढ़ाने से पहले अगर आपने ये चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लें। व्लॉग्स देखें, आपको पसंद आते हैं तो शेयर करें और कमेंट सेक्शन में आप अपना राइट टू कमेंट, राइट ऑफ एक्सप्रेशन ज़रूर इस्तेमाल करें। जी, तो नाज़रीन, हम गुफ्तगू कर रहे थे कि इमरान खान इस वक्त पे दर पे नाकामियों की वजह से शदीद दबाव में हैं और वो एक ऐसे नुक्ते की तरफ बढ़ गए हैं और उन्होंने एक माइंड बना दिया है जिसके नतीजे में पाकिस्तान की पॉलिटिक्स में ज़लज़ला आ जाएगा। वो नुक्ता ये है कि इमरान खान अपनी आँखों से और कैलकुलेशन से देख रहा है कि उसका जो ख्वाब था कि सेनेट में 2/3 मेजॉरिटी हासिल कर ली जाए, वो नहीं हो रही है। अब बराए नाम अक्सरियत भी उनको मुश्किल हासिल होती हुई नज़र आ रही है और उस वजह से इमरान खान ख़ुद परेशान हैं। इमरान खान का जो बड़े उसके की प्लेयर्स हैं वो इस सेनेट के इलेक्शन से बाहर होते हुए नज़र आ रहे हैं। सबसे बड़ा इंटरेस्ट इमरान खान का फैसल वावडा में है। वो उनकी जो कैंडिडेचर है वो इलेक्शन कमीशन से तो बच गया है, लेकिन अदालत में चैलेंज हो गया है और अदालत जिस तरीके से उससे पहले भी एक हियरिंग में उससे पूछगछ हो रही है, फिर सिंध हाई कोर्ट में जो पिटीशन है उसमें भी जिस तरीके से सारे कागजात उससे मंगवाए जा रहे हैं, तो उससे बड़ी कम उम्मीद पैदा हो गई है कि इमरान खान की कैंप में कि फैसल वाडा बच सकेंगे और वो सेनेट में पहुंच पाएंगे। उसके बाद जो बड़ा मसला है वो मसला ये है कि डॉक्टर अब्दुल हफीज़ शेख साहब जो IMF के नुमाइंदा हैं, इमरान खान की सारी गारंटी पॉलिटिकल इकोनॉमी की इस पे है कि वो हफीज़ शेख साहब को कंटिन्यू करेंगे, लेकिन अगर वो सेनेटर नहीं रहते हैं तो फिर वो पार्लियामेंट में नहीं आ सकते और फिर पार्लियामेंट जो इसके बाद बनेगी सेनेट के इलेक्शन के बाद, जिसमें अपोजिशन ने चुन चुन के ऐसे बंदे कॉन्टेस्ट के लिए खड़े हैं जो धुलाई कर सकते हैं अच्छी तरह हुकूमत की, तो फिर ऐसी पार्लियामेंट में बैठने का क्या फ़ायदा? ये सवाल है जिसमें इमरान खान ने गौर किया है। और उसके बाद जो हमें ज़राए बता रहे हैं, ज़राए ऐसे हैं जो इमरान खान के साथ बिल्कुल ही करीब रहते हैं और उनके माइंड को देखते रहते हैं, वो ख़ुद इमरान खान की इस सोच से परेशान हो गए हैं। अब सूरत हाल ये है कि यूसुफ रज़ा गिलानी की जो मौजूदगी है वो काफ़ी बड़ी चैलेंजिंग बन गई है। अब क्या होता है ये तो आगे जाके देखना है, लेकिन सिचुएशंस ये है कि असद उमर जो है वो उनकी इलेक्शन कैंपेन जो सेनेट की है वो चला रहे हैं। वो आज हफीज़ शेख साहब को लेके मुफ्त में वोट लेने की इस्तदा लेके गए थे MQM के पास, लेकिन MQM ऐसी ऑर्गेनाइजेशन है कि वो मुफ्त में कुछ नहीं देती। इसलिए हफीज़ शेख ने आज बरमला जो वहाँ जुमला कहा, उसने ख़ुद MQM को और सब लोगों को सरप्राइज़ भी दिया और MQM को नाराज़ किया। उन्होंने कहा कि हमारी कोशिश होगी कि सेनेट के इलेक्शन के सिलसिले में लेन देन न हो। ये बात जो है वो ऐसे आम पस मंज़र में नहीं कही गई, लेकिन वहाँ जब गए तो MQM जो पहले कई अशरों से पावर में शरीक रही है, वो कराची के मसाइल जिस तरीके से हल करवा सकती थी वो तो नहीं करवाए, लेकिन आज मुतालबा रखा कि कराची को मास ट्रांजिट प्रोजेक्ट दिया जाए और बहुत सारे बड़े मुतालबे रखे। तो उसके जवाब में हफीज़ शेख क्योंकि नॉन पॉलिटिकल एंटिटी है
تو وہ انہوں نے یہ کہہ دیا کہ ہماری کوشش ہے کہ لین دین نہ ہو، تو بڑی سنگین بات ہو گئی۔ اور پھر یہاں سے ایم کیو ایم اور ان کی ملاقات جو ہے وہ تلخ ماحول پہ ختم ہوئی ہے، اور اس کے بعد یہ جو اسد عمر کی قیادت میں، سندھی میں اس کو ہم کہتے ہیں منتھ میڑ قافلو، مطلب اس کا مطلب یہ ہے کہ منت سماجت کرنے کے لیے جو قافلہ بنایا جاتا ہے، وہ جی ڈی اے کے سربراہ پیر صاحب پگاڑوں کے پاس پہنچے، اور وہاں انہوں نے جو احوال شیئر کیا وہ ایم کیو ایم کے مطالبات کے حوالے سے تو بڑے ٹف رہے، اور وہ انسائیڈ سٹوری میں آپ کے ساتھ شیئر کرتا ہوں، اور اس کی اب کچھ جھلکیاں ایک ویڈیو میں بھی آ گئی ہیں کہ وہاں ایم کیو ایم اسد عمر نے تو جس کو کہتے ہیں نا سندھی میں کہتے ہیں توبہ ہزاری، توبہ اپنے کان پکڑے، توبہ ہزاری کی کہ بھائی ایم کیو ایم تو بڑی مشکل تنظیم ہے۔ اور وہاں اس میں ایک موقع پر موجود تھے محمد میاں سومرو صاحب، جو ایک زمانے میں بروکر تھے مشرف اور ایم کیو ایم کے بیچ میں۔ تو اسد عمر نے ڈائریکٹلی کہا کہ سومرو صاحب آپ کی جو لائف ہے وہ تو بڑی ایزی رہی ایم کیو ایم کے ساتھ، اس پہ بڑا کہا لگا، لیکن وہاں موجود تھے سندھ کے بڑ بولے میں فارمر منسٹر ارباب غلام رحیم صاحب، اس نے تو ایک ٹھک سے جملہ بول دیا کہ بھائی یہ بڑے مشکل ہے، ہم نے تو ان کو بھگتا ہے نا، وہ جملہ بولا بھگتا ہے، اور اس پہ بڑا کہا لگا۔ اور پھر یہ وہاں انہوں نے اپنی درد کی داستان بھی سنائی ہے کہ کیسے ایم کیو ایم ان کو تنگ کر رہی ہے، اور سینٹ کے الیکشن میں ظاہر مسائل تو اس کے بحث ہو رہے ہیں وہ ہے۔ پھر وہاں جی ڈی اے نے بھی اپنے مطالبات رکھے ہیں ان کے ساتھ، اس لیے اب بڑی مشکل، اور جی ڈی اے میں یوسف رضا گیلانی کا بڑا انفلوئنس ہے، کیونکہ وہ پیر صاحب پگاڑا اب کے ساتھ، پیر صاحب پگاڑو جو ابھی موجود ہیں وہ، اور ان کے ملتان کے گیلانیوں کے ساتھ بڑے قریبی تعلقات ہیں۔ آپ کو پتہ ہے کہ وہاں جو مختوم صاحبان تھے ان سے تو رشتہ ہے ان کا، تو وہ بڑی مشکل ہو گئی ہے، یہ ووٹس نہیں ہو رہے ہیں۔ گیلانی نے اتنے اپنے لوگوں کو جو عمران خان کے لوگ ہیں ان کو تیار کر لیا ہے خود گیلانی کی حمایت میں ووٹ دینے کے لیے کہ عمران خان پریشان ہو گئے۔ اس کے بعد عمران خان نے اپنا مائنڈ شیئر کیا ہے، اور اس طریقے سے اب یہ جو عمران خان کی پارٹی کے ایم این ایز جن پہ شک ہے، ایم پی ایز جن پہ شک ہے کہ وہ غالباً ووٹ نہیں دیں گے، کیونکہ وہ دوسرے اسباب کی وجہ سے جن کا ذکر ہم بار بار کر چکے ہیں کہ وہ ناراض بھی ہیں، ان کو ڈائریکٹلی عمران خان نے کمیونیکیٹ کیا ہے کہ اگر سینٹ میں تھمپنگ میجورٹی ہمیں نہیں ملتی تو پھر طریقہ میرے پاس یہ ہے کہ میں استعفیٰ نہیں دوں گا، اور یہ جو تھن میجارٹی والی پارلیمنٹ ہے اس کو چلانے سے بہتر ہوگا کہ میں اسمبلی توڑنے کی سفارش کروں گا۔ عمران خان اسمبلی توڑنے کا پلان دے رہا ہے، اور یہ جو تھریٹ ہے وہ ایک حد تک کام کر سکتی ہے، کیونکہ عمران خان کو جو جاننے والے ہیں وہ بھی یہی کہتے ہیں کہ یہ ہو سکتا ہے۔ پاکستان پیپلز پارٹی کے سینئر رہنما ہیں اور عمران خان کے لاہور میں پڑوسی ہیں، ان کو ایک لمبے عرصے سے جانتے ہیں، ملک کے بڑے قانون دان ہیں، اعتزاز احسن صاحب، انہوں نے بھی یہی کہا ہے کہ عمران خان اسمبلی توڑ دیں گے۔ اور یہ اسمبلی توڑنے والا کارڈ جو ہے ان ممبران کو ڈرانے کے لیے کافی ہے۔ جو ممبرز نیشنل اسمبلی کے ممبرز کا ایک المیہ تو یہ ہے، وہ بھلے کس بھی صف میں بیٹھا ہوا ہو، وہ اپوزیشن میں ہو یا سرکار میں ہو، کہ کہیں بھی بیٹھا ہوا ہو، وہ بہرحال یہ نہیں چاہتے کہ اسمبلی ٹوٹے۔ ان ہاؤس چینج والی فارمولہ چل رہی ہے، وہ ان ہاؤس چینج والی جو فارمولہ ہے وہ لنک ہے آصف زرداری کی جو نوٹ کانفیڈنس کا والا موو ہے اس کے ساتھ۔ اور دیکھیں کہ یہ جو جتنا صورتحال بن رہی ہے، عمران خان اس کو نو کانفیڈنس سے بھی بچنے کے لیے یہ کارڈ استعمال کر سکتا ہے، اور وہ ان کو ایم این ایز کو بھی انہوں نے کہا ہوا ہے کہ اگر اکثریت نہ ملی سینٹ میں، جو اکثریت میں چاہتا ہوں وہ نہ ملی، یہ نہیں ایک دو کی نام، ایک دو کے تعداد والی اکثریت اس عمران خان کو ذرائع کے مطابق مطمئن نہیں کرے گی، اس لیے وہ ان کو بتا رہے ہیں کہ اسمبلی توڑ دوں گا کہ مطلب ایم این ایز نہیں رہیں گے، ان کو پھر ارلی الیکشن میں جانا پڑے گا،
اور ارلی الیکشن میں جانے کے لیے ایم این ایز اس کو اوائڈ کر رہے ہیں، تو اس لیے ایم این ایز نے بھی الٹرنیٹ سوچنا شروع کیا ہے کہ کیسے عمران خان کو فائل کیا جائے، ان کے اٹیمپٹ کو فائل کیا جائے۔ تو یہ ایک بڑا سنگین پولیٹیکل جو کرائسس ہے، یہ سینٹ کے الیکشن کے رزلٹ کے ساتھ جڑے ہوئے ہیں۔ سینٹ کے الیکشنز کے رزلٹ اگر عمران خان کی خواہش کے مطابق نہ آئے تو عمران خان نے ذرائع کے مطابق، بہت ہی قابل اعتماد ذرائع کے مطابق، اپنی رینکس میں ایم این ایز کو میسیج بھجوا دیا ہے کہ مجھے اگر ووٹ نہیں دیا گیا، میرے کینڈیڈیٹس کو ووٹ نہیں دیا گیا، اور یہ نہ ہوا اور وہ نہ ہوا، تو پھر اسمبلی باقی نہیں رہے گی اور آپ ایم این ایز نہیں رہیں گے۔ تو گویا عمران خان ایک بڑے پولیٹیکل کرائسس، کنسٹیٹیوشنل کرائسس کی طرف بھی جا رہے ہیں۔ آج کی گفتگو میں یہاں سے اجازت، اللہ حافظ۔